بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تمام جاگیریں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دسترس میں تھیں، جیسا کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد اللہ کے نبی علیہ السلام کی باغ فدق کے حصے پر دعوے دار تھی، مگر ان کو ان کے حق سے محروم ہونا پڑا تھا۔ لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے جاگیریں اور ملکیتیں بہت معمولی تھیں امت مسلمہ کے اتحاد کے مقابلے میں، جس کے لیے وہ ہر حال میں اپنی جان سے زیادہ کوشاں رہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اب نبی علیہ السلام سے ان کی رشتہ داری دگنی ہو گئی تھی، سسر اور نواسے کے رشتے سے اس طرح خلیفے کی حیثیت سے ان کا عہدہ محفوظ ہو گیا تھا، کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب بھی ایک طاقتور حریف ہو سکتے تھے۔ لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دوستوں کو قریب اور دشمنوں کو قریب رکھنے کے قدیم سیاسی اصول پر عمل کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ داماد اور سسر کے طور پر دونوں ایک ساتھ مل کر کام کرتے تھے، اس قدر کہ جب بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی متعدد فوجی مہموں سے کسی ایک پر مدینے سے باہر جایا کرتے تھے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے نائب کے طور پر کھڑے ہوا کرتے تھے۔ یہ ایک واضح نشانی تھی، جس کا مطلب سب نے یہ سمجھا کہ جب وقت آئے گا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ کے طور پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی جگہ لے لیں گے۔ مگر حضرت علی کے دل میں کبھی اس خواہش کے نے جنم ہی نہیں لیا، کیونکہ ان کے پیش نظر ہمیشہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی دین کی حفاظت ان کی اور ان کے اہل بیت کی اولین ترجیح تھی، نہ کہ انان حکومت۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔